تعزیت دی دعا دا حوالہ دے اودے لفظ پہلی چھوٹی جی پاکٹ سائز کتاب ہے انہوں حسن المسلم کہتے ہیں یہ خریدو جیڑا بھی کہے انہوں فوٹو کاپی کرا دو تھلے حوالے بھی سارے لکھے ابو داؤد بھی موجود بخاری بھی موجود 99% علماء نوں چونکہ تعزیت دے لفظ آؤں نہیں اس لیے وہ عوام نوں ہی کہہ دیتے فاتحہ پڑھو جتنے کچھ نہ آئے اتنے فاتحہ پڑھو میرے استاد سی دیوبندی تے بریلوی علاقہ سے وہ پوزیشن بھی پڑھ ہوتے سی تو میں پہلی دفعہ جدھر کلاس گیا ادھر باری سی کسی کی انہوں نے موٹیاں تیورا خریدیاں بولیاں جیسے چھوٹیاں نہیں اتنے گیا مینو کھ آنا نہیں سی پیلے دینی گیا سر تو میرے کو آیا کہ وہ تو پڑھتا نہیں میں کہ جی مینوں کچھ آتا نہیں اگر کوئی اور اللہ پڑھ بیٹھا اگر میں وہ بھی نہیں ہوگی کہ نہیں ہوتی تو چلو ہل چل بیٹھا دعا آپ نہیں آتی تعزیت دے مڑ کے اسی نہ فاتحہ نہ درود فاتحہ محمود نے پڑھی ہے جنازے میں تعزیت کی دعا سب اللہ اجرکم یا اجر و احسن عذاب و غفر لمیت ان للہ ما اخذ و له ما اعطى و كل شيء عنده باجل مسمى فلتصبر وتحتسب کیا بال کالے کروانے کی اسلام میں اجازت ہے بھائی بال ڈائی بھی کیے جا سکتے ہیں سفید بھی چھوڑے جا سکتے ہیں لیکن پیور بلیک اور کالے سے بچا جائے جھوٹ بولنے کی اجازت کہاں کہاں ہے ہاں کہاں ایک گل سویا ہوں اتنے پڑھے لکھے بھی نے دھیان پڑھے بھی نے دونوں گل سے دھیان لگا کسی نے بڑی خوبصورت گل کی سی دو چیزاں جتھے لگدیاں اوتھے لا دو چیزاں جتھے لگدیاں اوتھے لا انگلش دی دیت پنجابی دا دا انگلش دی دیت تے پنجابی دا دا جتھے لگدا اوتھے لا اج وی کیتی جاندی اوتھے لو وی کیتی جاندی پانی دا چوٹ کیڑے ویلے لال جان لگیا کہیں دا میری خیال ہے مار پڑا دے عام جگہ تے کتے روکا تے کتے سمجھاوا تین جگہ میں اجازت ہے جنگ میں سلو کروانے میں تے بی بی دے سامنے جھوٹ بول سکتے تے راج کے تو کھول کے بول سکتے بول دے نہیں آج تک کدی دل دا بھیج دیتا کدی جیب دسی اپنے تھان ٹکانے دسے کدی تے اونے بھی کدی دسی بھی میری راگ دی پھر نہیں جی یہ نالج کیا اسلام لڑکی کو پسند کی شادی کرنے کی اجازت دیتا ہے اسلام نے ہی تو پسند کی شادی کی اجازت دی پہلی دفعہ آیا تھا اسلام لیکن اس عورت کا ڈبل اکاؤنٹ رکھا ہے نوجوانوں خصوصاً سن لو آج جذباتی ہو کے کٹنی عدالت چ نکاح پڑھانا بڑا ایزی ہے جنوں وہ کوئی جمی تو انہیں آخیا نا ابو میں کرنی پسند دی جنوں اس ویلے کمر دوری ہونی نہ پھر سمجھو اور جج حضرات سے بھی میں کہتا رہتا ہوں وہ کہتے ہیں جی جائز ہے اسلام میں نکاح بھی کہتا ہوں ٹھیک ہے ہوگی جس دن کوئی اچانک لڑکی جج کی بیٹی کسی لڑکے کو لے کے آ جائے ابو مینو پسند آ گیا تو میں بیاہ کرنا ہے تو اتنے عدالت وہ جج وہ نکاح پڑھا کے فیصلہ دے دوں اس دن میں سمجھوں جائز ہے وہ کرنا نہیں اور ایسے ہوا نہیں ابھی تک لہٰذا یہ جذباتی نہیں بیٹی کا ڈبل اکاؤنٹ ہے ڈبل اکاؤنٹ میں نے پیسے نکلوانے ہیں دو پارٹیوں نے مل کے اکاؤنٹ کھولا ہے جب تک دونوں کے سائن نہیں ہوں گے چیک جو ہے وہ ڈرا نہیں ہوگا پیسے نہیں ملے پیسے نہیں ملے جب تک دونوں پارٹیوں کے سائن نہیں ہوتے باپ اور بیٹی دو پارٹی ہیں باپ ولی ہے بیٹی اس کی ولایت میں ہے نہ اکیلے باپ کی مرضی ہے کہ وہ زبردستی کر لے بیٹی سے اجازت لی جائے بیٹی سے اجازت لی جائے اور نہ اکیلی بیٹی مرضی کر کے باپ کی جو ہے چاہتا لوگوں کے قدموں میں پھینک کے رسوا کر کے نکل جائے گی ایک رشتہ دیکھا ہے باپ کو اچھا نہیں لگا بیٹی کو کہتے بولے ٹھیک ہے تیری پسند ہے لیکن میں انہوں چنگا نہیں لگا اتنے بیٹی کا بھی رکنا ضروری ہے ایک باپ نے رشتہ دیکھا بیٹی نے بھی ٹھیک ہے تھوڑی پسند ہے چنگی ہے لیکن میں انہوں مناسب نہیں لگ رہا اتنے پیو بھی غیر من بڑھ کے خوب خانہ بڑھ جائے تھوڑی جی نرمی رکھے جہاں مناسب لگے دونوں کو وہاں کسی مناسب جگہ کے اوپر رشتہ ہو جائے اور یہی معاملہ بھائیوں کا دیا گیا ہے کیا ناپاک جگہ اور ناپاک حالت میں اللہ کا ذکر کر سکتے ہیں جی ناپاک جگہ اور ناپاک حالت یہ دو الگ الگ چیزیں ہیں ناپاک جگہ میں اللہ کا ذکر نہ روک دیا بابو نے واش روم میں آپ نے اللہ کا ذکر نہیں کیا اسی لیے تو باہر نکلے تو کہا قرآن اللہ معاف کرنا میں اپنی جائز ضرورت کے تحت مجبوری کے تحت آپ کا ذکر نہیں کر سکا جو پل میں ذاتی ضرورت میں گزر گئے میرا ذکر نہیں کر پایا زندگی تو تیرے ذکر کے لیے بنی تھی اللہ کو معاف کر دے
لیکن اگر انسان ناپاک حالت میں ہے تو وہ ذکر کر سکتا ہے. افضل یہ ہے کہ وضو کیا ہو, نہایا ہوا ہو, صاف ستھرا ہو, صاف ستھرا ہو. لیکن اگر ایسی کیفیت میں ہے تو اس کی اجازت ہے. بہتر افضل اور یہ ہے, پھر سن لیں کیونکہ ہمارے مسلم کا مذاق بنتا ہے, افضل اولا اور بہتر یہ کہ بندہ نہا دھو کے وضو کر کے صاف ستھرا ہو کے پاکیزگی کے ساتھ اللہ کا ذکر کرے. اور طہارت اسی لیے عبادت میں, لیکن نماز کے لیے شرط ہے, ہر جگہ نہیں. اگر وضو نہیں ہے بندہ چلتے پھرتے ذکر کر سکتا ہے, ذکر کر سکتا ہے, اس میں کوئی حرج منع نہیں کی گئی. لیکن نماز والا ذکر اور مسجد میں آتی اس کے لیے وضو اور غسل اور طہارت یہ شرط ہے. عام روٹین میں ذکر ہو سکتا ہے. جو لڑکی گھر سے بھاگ کر شادی کرے اس کے ساتھ کیا معاملہ کیا ہے, اس کی شادی ہوگی معاملہ کیا کرنا ہے؟ آپ بائی کاٹ کریں گے زیادہ سے زیادہ. اب اس کا معاملہ جو ہے اللہ کس کو, اس کا معاملہ رب پہ چھوڑنا ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ پہ کوئی پریشر آتا ہے کوئی اس طرح کی, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرآن نے کہہ دیا تھا بوڑھے لوگوں کے لیے بری عورتیں اور زانیہ کے ساتھ زانیہ نکاح کرتا ہے. بری سوچ کے معلوم ان کا ہو گیا ہے, باقی ان کا معاملہ اپنا کس کو ہے. یا پھر وقت تہائی پارٹیز ہوتی ہیں, عدالتیں ہوتی ہیں, صحیح معلوم نہیں اس کا ہوتا, پھر اس کے اوپر جو کیس کا ولایت کے بغیر وہ چلتا. لیکن ہمارے یہاں یہ ہر چیز چار دن ہمیں بھی پتا ہے, باپ کے نکاح کر لو, ماں پیو نے پہ مان ہی جانا ہے, بھراؤں نے اور شروع ہو جانا ہے. تو ان چیزوں کو ہم سمجھیں, اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق دے. وہ